नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना व मन युज़्लिलहु फ़ला मुज़िल्ल व नशहदु अन्न सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना व मन युज़्लिह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हो मेरी यूट्यूब फैमिली? कैसा जा रहा है आपका रमज़ान शरीफ का महीना? मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे अजीज़ों, मेरे बच्चों, मेरे दोस्तों, आप सुनाएं सहरी, अफ्तारी, ज़िक्र, अज़कार, क्या कुछ चल रहा है। अल्लाह करे आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ, आपकी ज़िंदगी में वो लम्हे बेहतरीन आएँ जो आप चाहते हैं। हज़ारें दुआएं नेक तमन्नाओं के साथ आपकी मेज़बान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का जो हमारा मौजू है, हम दर दर जाकर पीर ढूंढते हैं, लेकिन हम इतने कम अक्ल हैं कि सबसे बड़ा पीर हमारे घर में मौजूद है, सबसे बड़ा वली हमारे घर में मौजूद है। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों, जी मैं आपको पहेली नहीं दे रही, मैं आपसे हकीकत बयान कर रही हूँ। मेरी ज़िंदगी का एक छोटा सा वाक़या मैं आपकी खिदमत में हाजिर करती हूँ। मैं किसी गांव में अकेली रहती थी, जबकि मैं सबसे छोटी थी। मेरी जो बहनें और जो दूसरे घर के अफराद थे वो किसी शहर में शिफ्ट हो गए थे। मैं एक बड़े से घर में एक कमरा और घर की दीवार नहीं थी, बाड़ उसको दिया हुआ था जिसमें मैं रहती थी। मेरी वालिदा साहिबा जब भी आती, अल्लाह ताला उनको जन्नत में बेहतरीन मकाम अता करे, अब इस दुनिया में नहीं, आमीन सम आमीन या रब्बल आलमीन। तो कहती, मेरा बेटा, अल्लाह करेगा तुझे शहर में अपनी जगह अल्लाह पाक नसीब करेगा, किराए की भी नहीं होती। और मैं मुस्करा देती, मैं कहती आमीन अम्मी, अगर आपकी दुआ है तो ऐसा ज़रूर होगा। वक्त गुज़रता चला गया। हमारे गांव का जो पानी था वो कड़वा था। मेरे शौहर छोटे छोटे बच्चे थे, इसलिए मेरा शौहर जो पानी था वो भर के लाता था, पीने का अलग, इस्तेमाल के लिए अलग, और जो घरों में नलके वगैरह थे वो कड़वे थे, वो किसी काम के नहीं थे। इसलिए आधा दिन तो पानी भरने में चला जाता था, बाकी जो आधा दिन वो ड्यूटी वगैरह। इतनी थकन होती थी कि ज़िंदगी बहुत ही कठिन हो गई। वक्त गुज़रता चला गया, मेरी वालिदा का इंतकाल हो गया। जब मेरी वालिदा इस दुनिया से रुखसत हो गई तो मैं सदमे से निढाल हो गई। मैं सबसे छोटी थी
اور میری امی کے ساتھ بہت زیادہ دل بھی تھی، اس لیے میں یہ صدمہ برداشت نہ کر سکی اور مجھے ڈپریشن ہو گیا۔ اس لیے میرے شوہر نے جلدی فیصلہ کیا کہ میں بھی کیوں نہ اپنے بچے جو کسی شہر شفٹ ہو جاؤں۔ اس لیے اس نے کہا کہ پہلے تو ہم چلتے ہیں، کرائے کی جگہ پر رہتے ہیں۔ میں نے کہا چلو کوئی بات نہیں، چلتے ہیں۔ جب ہم کرائے کی جگہ میں شفٹ ہوئے تو اسی جگہ کا جو مالک مکان تھا وہ کہنے لگا اگر آپ خرید لیں تو ٹھیک ہے، نہیں تو میں یہ بیچوں گا اور آپ کسی اور جگہ شفٹ ہو جائیں۔ 2-3 بار جو جگہ لینے کے لیے افراد آتے تو میرے شوہر کو اچھا نہیں لگتا، اس لیے اس نے کہا یہ ہم ہی لے لیتے ہیں اور یہ جو جگہ ہے وہ ہمارے لیے موزوں بھی ہے۔ میں نے کہا جب آپ کی مرضی ہے تو مجھے کوئی شکوہ نہیں ہے، بسم اللہ کیجئے۔ الحمدللہ جس جگہ میں ہم نے 2 ماہ کرائے کے گزارے، اس کے بعد وہ گھر ہمارا اپنا ہو گیا۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ماں سے بڑا پیر کوئی نہیں اس دنیا میں، اور یہ ایک سچی کہانی میں اپنی زبانی آپ کو سنا رہی ہوں۔ میرے یوٹیوب فیملی، میرے بہنوں، میرے بھائیوں، میں جس بات کو ہنس کر ٹال دیتی تھی وہ میری والدہ کے لفظ، وہ میری والدہ کی دعا میری زندگی کی تبدیلی لے آئی۔ آج کل کے بچے جو اپنی امی ابو کا قدر نہیں کرتے وہ بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں، جبکہ ماں اور باپ کی دعا نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہوتا، حتیٰ کہ زندگی میں سکون بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے ہمیں اپنے امی اور ابو کی جو ہے خدمت کرنا چاہیے۔ ہم دنیا میں جاتے ہیں فلاں پیر ہے، فلاں جگہ فلاں پیر ہے، کوئی پیر نہیں، سب جو ہے ماں باپ کے قدموں میں ہے، سب کچھ جو ہے ماں باپ کی دعاؤں میں ہے۔ یہ ایک سچی حقیقت بھی ہے، سچی کہانی بھی ہے۔ اگر آپ یقین کریں، اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو ماں باپ کی خدمت کریں، ماں باپ کی عزت کریں، یہی سب کچھ ہے۔ یہ میرا آزمودہ حقیقت جو میں بیان کرتی ہوں، اور الحمدللہ ثم الحمدللہ میں اپنی والدہ کی ہر بات مانتی، حتیٰ کہ میں بچوں کی ماں ہوتے ہوئے بھی اپنی امی سے ڈرتی، کہتی کہ میری اماں مجھ سے ناراض نہ ہو جائے۔ جس بات میں میری امی راضی ہو وہ کرتی، اور جس میں ناراض ہو وہ نہ کرتی۔ عمل، دعائیں سب کچھ کام کا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ماں باپ کی دعائیں ہوں تو اگر ماں باپ کو ناراض کریں اور ہم اللہ کو راضی کرنے کی کوشش کریں تو یہ بھی ہماری بھول ہوگی، کیونکہ اللہ پاک فرماتے ہیں جب ماں راضی نہ ہو تو میں بھی آپ سے ناراض رہتا ہوں۔ جی میرے بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، میرے عزیزوں، میرے دوستوں، روز میں آپ کو جو عمل بتاتی ہوں قرآن پاک اور سنت کی روشنی میں بتاتی ہوں، اور آج جو عمل میں نے آپ کو بتایا وہ بھی بہت ہی افضل عمل ہے، ضرور کر کے دیکھیے گا۔ اپنی امی ابو کی بات ضرور مانیے گا، اپنے امی ابو کی عزت ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو شیئر ضرور کر دیجیے گا، ان کے ذات ضرور شیئر کیجیے گا جن کو زیادہ ضرورت ہو۔ جی تو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اپنی میزبان کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔